بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پیارے ناظرین، آج آپ لوگ پڑھیں گے درود شریف۔ آپ کو میں پڑھ کے بتاؤں گا، آپ میرے ساتھ ساتھ ریپیٹ کریں۔ انشاءاللہ آپ کو بھی تلفظ کے ساتھ پڑھنا آ جائے گا، اور جب صحیح پڑھیں گے تو آپ کی نماز بھی قبول ہوگی، ورنہ غلط سلط پڑھیں گے یا اگر تلفظ سے پڑھنا نہیں آتا ہے تو پھر نماز میں آپ کو وہ خشوع و خضوع اور ثواب نہیں مل پائے گا۔ لہٰذا غور سے دیکھیں اور پڑھیں، ریپیٹ کریں میرے ساتھ ساتھ، انشاءاللہ آپ کو بھی پڑھنا آ جائے گا۔ اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔